अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। मेरे ख्याल में शेख रशीद का इम्तिहान शुरू हो गया है और इमरान खान की जो ख्वाहिशें हैं अब उसका सारा दारोमदार शेख रशीद पे है। पीडीएम का जो जलसा लाहौर में हुआ उसकी एफआईआर दाखिल हो गई है और ये एफआईआर कोई नई बात नहीं है अपोजिशन के लिए। मेरे ख्याल में ये जलसे जो पीडीएम के हुए हैं उसमें ऑलमोस्ट कराची जलसे के अलावा बाकी जो भी जलसे हुए हैं वो पीटीआई की हुकूमत के उसमें लिमिटेशंस में या हदूद में हुई हैं, तो उनके एफआईआर भी दाखिल हुई हैं। और हुकूमत की सूरत हाल इमरान खान की इस तरह है कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। अब देखते हैं क्या होता है। हम इसी का जायजा लेंगे कि शेख रशीद का इम्तिहान किस तरह है। वो शेख रशीद इस इम्तिहान से पास हो जाएंगे, नहीं हो जाएंगे, क्या इमरान खान की जो ख्वाहिशें हैं वो पूरी होंगी, नहीं होंगी, पीडीएम का मुस्तकबिल या पीडीएम का जो अगला टारगेट है वो कहाँ पे है। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसको सब्सक्राइब करें और अपना इनपुट जरूर दें। तो बात ये हो रही थी कि पीटीएम का जो जलसा हुआ 13 दिसंबर को मीनार पाकिस्तान पे, उसके एफआईआर दाखिल हो गई है और उसमें जो मेन टारगेट्स हैं वो मरियम नवाज है, शाहिद खाकान अब्बासी है, मुस्लिम लीग नून के बाकी जो रहनुमा हैं वो दीगर मुलजमान में शामिल हैं। और मरियम के हवाले से या मरियम के खिलाफ कार्रवाई इमरान खान हुकूमत की कोई नई ख्वाहिश नहीं है। गुजरनवाला से लेके कोयटा जलसा, उसके बाद कराची में कैप्टन सफदर के खिलाफ कार्रवाई, मरियम नवाज के कमरे पे हमला, उसके बाद फिर कोयटा जलसा, पेशावर जलसा, अब पीडीएम का लाहौर मीनार पाकिस्तान जलसा, उसकी एफआईआर दाखिल हो गई है। और बातें ये हो रही हैं कि मरियम नवाज को किसी न किसी सूरत हाल में, किसी न किसी हालत में गिरफ्तार किया जाएगा। मेरे ख्याल में ये कोई आसान हदफ नहीं है। ये ख्वाहिश जरूर है इमरान खान की या इमरान खान के लोगों की, लेकिन ये आसान हदफ नहीं है। अगर ऐसा हुआ तो मैं पहले भी ये कह चुका हूं, अभी मेरा ये यकीन है कि फिर मरियम इस मुल्क की नंबर 1 पॉलिटिकल फिगर होगी अगर मरियम नवाज गिरफ्तार हुई तो। और पीडीएम इमरान खान की जो रही सही कसर है वो भी निकल जाएगी। अब सारा दारोमदार इमरान खान का शेख रशीद पे है। वो शेख रशीद जिसको वो चपरासी रखने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन शेख रशीद ने अपने इतनी चीजें भोंगियां मारी कि इमरान खान भी उसके झांसे में आ गए और उसने उसको वजारत दाखिला का कलमदान दे दिया। हालांकि अमन सूबों का डोमेन है, लेकिन वजीर दाखिला के पास भी बहुत सारे अख्तियारात हैं, खास करके एफआईए, एफसी, रेंजर्स, इस तरह के जो सिक्योरिटी, जो सिविल और मिलिट्री मिक्स जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो इंटी मिनिस्ट्री के मातहत है और शेख रशीद आजकल उनका सरबराह है। तो सुबह डीजीएफआईए ने उससे मुलाकात की है और ये डीजीएफआईए वही है जो पानामा के हवाले से भी उसका बड़ा नाम रहा है। तो अब सुबह उनकी क्या बातें हुई शेख रशीद की और डीजीएफआईए की, ये तो मुस्तकबिल में पता चल जाएगा। लेकिन टारगेट वही है, हदफ वही है और मकासद भी वही है कि पीडीएम को किस तरह इस्लामाबाद आने से या इस्लामाबाद में दाखिल होने से रोका जा सके। इस हवाले से आईजी इस्लामाबाद ने भी शेख रशीद से मुलाकात की है। उसके बाद शेख रशीद वफाकी काबीना के इजलास में चले गए हैं और वहां सारी सूरत हाल पे उसने ब्रीफिंग दी है और यकीनी तौर पे उसी के रोशनी में हुकूमत मुस्तकबिल की हिकमत अमली तैयार करेगी कि पीडीएम को कैसे रोका जाए, क्योंकि लाहौर जलसे के बाद पीडीएम की सरबराही क़यादत ने हुकूमत को, इमरान खान को ये टारगेट दिया है कि वो 31 जनवरी तक इस्तीफा दे दे और अगर ये नहीं होता तो फिर 1 फरवरी से इस्लामाबाद की तरफ मार्च करने का जो शेड्यूल है उसको अनाउंस किया जाएगा और इस्लामाबाद पहुंचकर जो इस्तीफाएं हैं वो भी दे दी जाएंगी। अब ये सारी शेख रशीद पे डिपेंड करता है कि वो इस सूरत हाल को कैसे टेकल करता है। ये शेख रशीद का इम्तिहान नहीं है,
میں سمجھتا ہوں یہ شیخ رشید کے مستقبل کے سیاست کا بھی امتحان ہے کہ وہ اس طرح اس چیز کو کیسے ٹیکل کرتے ہیں پی ٹی ایم کو. پی ٹی ایم سے زیادہ وہ مریم نواز کو کس طرح ٹیکل کرتے ہیں، کیونکہ وہ جب وزیر ریلوے تھے تو وہ بہت ساری باتیں کرتے تھے اور اس کو زبان چلاتے تھے کہ مریم کی جو منزل ہے وہ جیل ہے اور نواز شریف کی منزل جیل ہے، شریف خاندان منزل جیل ہے. ہاں شہباز شریف جیل میں ہے، حمزہ بھی ہے اور وہ نیب کی کسٹڈی میں ہے. اب مریم کے خلاف یہ تیسری چوتھی FIR داخل ہو گئی ہے اور آپ دیکھتے ہیں کہ پنجاب حکومت میں یہ دم خم ہے یا نہیں کہ مریم نواز کو اور شاہد خاقان عباسی کو گرفتار کرے. میرے خیال میں یہ آسان نہیں ہے، نہ صرف پنجاب حکومت کے لیے یہ آسان نہیں ہے، شیخ رشید کے لیے بھی آسان نہیں ہے. وہ عمران خان کے وہ آسرے تو بہت دیتا رہا ہے اور وہ کہتا رہا ہے کہ عمران خان 5 سال پورے کریں گے، پی ٹی ایم کچھ نہیں کرے گی، اپوزیشن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور مسلم لیگ جو ہے نواز سے شیر نکلے گا، یہ ہوگا. لیکن ابھی تک اس کی باتوں میں کوئی دم خم نظر نہیں آ رہا اور مریم اس کو مسلسل مار دے رہی ہے. اور اب عمران خان نے ایک جو سیانے پن کا فیصلہ وہ یہ کیا کہ بھائی شیخ رشید کو کہا کہ آپ زبان بہت چلاتے ہو، آؤ اب پریکٹیکلی آ کے کر کے دکھاؤ کہ آپ اس چیز کو کس طرح ہینڈل کرتے ہو. اب شیخ رشید پھنس گئے ہیں، میرے خیال میں پھنس گئے ہیں، کیونکہ اگر شیخ رشید نے مریم نواز کو گرفتار کیا اسلام آباد آتے ہوئے یا کسی بھی کیس میں یا FIA کے تھرو یا نیب کے تھرو یا کسی فیڈرل سیکیورٹی ادارے کے تھرو کسی بھی کیس میں، کیونکہ کسی بھی حکومت کے لیے کیس بنانا کوئی معمولی باتیں ہیں کہ کیونکہ یہ ایک 72 سالہ ملک کی سیاست ہے جہاں سیاسی مخالفین کو بھینس چوری میں، بکری چوری میں، سائیکل چوری میں جیل بھیجتے رہے ہیں. اور ابھی بھی عمران خان کی شیخ رشید کی یہ خواہش ہے اگر انہوں نے یہ بھولاپن کیا اور انہوں نے ایسی کوئی غلطی کی تو میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں، میں ابھی بھی اس پہ قائم ہوں، مجھے لگ رہا ہے کہ اس وقت بھی مریم نواز میں وہ اسٹف پولیٹیکل لیڈرشپ کی موجود ہے کہ وہ لیڈ کرے سیاست کو. ابھی بھی وہ پی ٹی ایم کو نہیں تو مسلم لیگ نون کو ضرور لیڈ کر رہی ہے اور پی ٹی ایم میں بھی اسی کی بات حاوی ہے اور باقی جو بھی قیادت موجود ہے اس سے جو پہلے نمبر پہ بات حاوی ہے وہ میاں نواز شریف کی ہے، اس کے بعد مریم نواز کی ہے، کیونکہ دونوں کا جو ٹارگیٹ ہے وہ کلیئر ہے اور وہ دشمن کو ہدف بنائے بیٹھے ہیں. اب ضروری یہ ہے کہ وہ کردار، وہ ریاستی ادارے اس عمل سے جان چھڑانے کے لیے پی ڈی ایم کے ساتھ کہیں نہ کہیں معاملات طے کریں. اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر فبروری اسلام آباد کے لیے مشکل ترین عرصہ ہوگا، ماہ ہوگا جب وہاں پی ڈی ایم کی قیادت اسلام آباد پہنچے گی اور ریزائن کرے گی اور سینٹ کے لیے جو الیکٹرل کالج ہے وہ ٹوٹ جائے گا. تو سینٹ الیکٹرل کالج کو بچانے کے لیے میرے خیال میں اسٹیبلشمنٹ ہاتھ پاؤں مارے گی اور مذاکرات کا عمل کہیں کسی نہ کسی لمحے شروع ہو سکتا ہے. یہ کوشش تو عمران خان بھی کر رہے ہیں، وہ بھی اپنی ٹیم کو ایسی ہدایتیں دے چکی ہیں، لیکن اپوزیشن کسی صورت میں اب تو نہ پارلیمنٹ کے فورم پہ بات کرنا چاہتی ہے، نہ حکومت کے ساتھ تو پہلے بھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں تھی. اب تو اپوزیشن کا یہ بھی الزام ہے مریم نواز کا کہ پارلیمنٹ کو کوئی کرنل چلا رہے ہیں. اگر کرنل چلا رہے ہیں تو پھر مذاکرات کس فورم پہ ہوں گے، یہ دیکھنے کی باتیں ہیں. اور لوگ، میڈیا والے اور جو عوام ہیں اب اس موجودہ مرحلے میں یہی پوچھ رہے ہیں کہ آئندہ کا جو یہ سارا کچھ جو چیز بن گئی ہے ایک صورتحال، تو اس کا توڑ کیا ہے؟ توڑ مذاکرات ہیں. اب وہ قومی ڈائلاگ کی صورت میں ہوتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کس طرح ان جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو مذاکرات کے ٹیبل پہ کیسے لاتی ہے اور پی ٹی ایم کو کیسے راضی کرتی ہے، یہ دیکھنے کی باتیں ہیں. ایک تقریباً 1.5 ماہ کا ایک عرصہ ہے اسلام آباد کی طرف مارچ ہونے میں. اب اس سارے عرصے میں چیزیں کہاں کہاں جا کے حل ہوتی ہیں، چیزیں مزید پیچیدہ ہوتی ہیں.
یہ ڈیپینڈ کرتا ہے عمران خان کی بیہیویئر پہ اور اسٹیبلشمنٹ کے بیہیویئر پہ. اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اس کو سبسکرائب کریں. آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.